زمانے کی قسم تمام انسان خسارے میں ہیں سوائے ان کے جو ایمان لائے جنہوں نے نیک عمل کیے جنہوں نے ایک دوسرے کو حق کی نصیحت کی جنہوں نے ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کی دیکھیے سطر کا تقاضے کیا ہے گن لیجئے لباس دبیز ہونا چاہیے باریک نہیں حضور نے فرمایا اللہ کی لعنت ہو ان پر جو لباس پہن کے بھی ننگی ہوتی ہے باریک اتنا لباس ہے یا چست اتنا لباس ہے ڈھیلا ڈھالا ہونا چاہیے دبیز ہونا چاہیے لباس کے اندر یہ دو حصے جو ہیں وہ لازم ہیں اور پھر سینے پر اب ظاہر بات ہے کرتا پہنا ہوا ہے ڈھیلا ڈھالا ہے پھر بھی یہ سینے کے ابھار تو ظاہر ہو جائیں گے ان پر ایک اضافی اوڑھنی سر پر سے لے کر اور اپنے اس غریبان کے اوپر بکل مار لینا تاکہ یہ جو نسوانی حسن کا دوسرا مظہر ہے پہلا چہرہ سب سے بڑا چہرہ اب جو لوگ کہتے ہیں چہرے کا پردہ نہیں ہے تو خدا کے بندو پھر پردے کی ضرورت کیا ہے نسوانی حسن اگر اس میں اٹریکشن ہے وہ کہاں ہوتا ہے سب سے بڑھ کر مظہر اول کون سا ہے نسوانی حسن کا چہرہ ہی تو ہے اب میں ذرا شرم کے ساتھ کہہ رہا ہوں لیکن یہ اپنی شاعری کے کچھ الفاظ آپ کو سنا رہا ہوں یہ لب لالین کہاں ہوتے ہیں چہرے پر ہوتے ہیں یا کہیں اور ہوتے ہیں یہ عارض گلگون یہ کہاں ہوتے ہیں چہرے پر ہوتے ہیں یا کمر میں لگے ہوتے ہیں یہ چاہے زقن تھوڑی میں اگر کچھ کھڈا پڑا ہوا ہو چاہے زخم یہ تعریفیں جو شاعری میں ہوتی ہیں یہ کہاں ہوتا یہ بجگاں کے تیر یہ کہاں ہوتے ہیں یہ نرگسی آنکھیں یہ کہاں ہوتی ہیں اور ستواں ناک یہ کہاں ہوتی ہے چہرہ ہی تو ہے نا سب سے بڑی اٹریکشن تو چہرہ اسی کو نہ چھپایا تو پھر اور کیا چھپایا ہاں دوسری چیز چھاتی کے ابھار بہت اٹریکٹو ہوتے ہیں انسان کے لیے اس کے لیے یہ ہے کہ ولیضربن بخبرہن علی جیوبہن کرتا بھی دبیز کپڑے کا ہو کرتا جو ہے ڈھیلا ڈھالا بھی ہو شلوار اور دبیز تر کپڑے کی ہو ڈھیلی ڈھالی ہو اور اوڑھنی کا بکل جو ہے اپنے سینے پر مار لیا جائے اب اس کے بعد فرمایا ولا یبدین زینتہن الا لبعولتہن اب یہاں یہ زینت کا لفظ آ رہا ہے چہرے کے لیے اور چہرے ہی میں کچھ سنگھار بھی ہوتا ہے کچھ سرما لگایا ہوا ہے فرض کیجئے کسی اور طرح کا کوئی زیور پہنا ہوا ہے گلے میں پڑا ہے کانوں میں بندے ہیں وغیرہ وغیرہ یہ زینت چہرہ اور اس کے ساتھ کوئی بناؤ سنگھار کا معاملہ جس کی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین کی ہے عورت کو گھر میں بن سنور کر رہنا چاہیے شوہر کے لیے اٹریکٹیو رہنا چاہیے خاص طور پر شوہر جب آنے والا ہے شام کو دفتر سے اس وقت عورت جو ہے بن سنور کر رہے ہیں اس لیے کہ اصل مقصد کیا ہے جتنی بھی انسان میں سیکشوئل انرجی ہے وہ مرکوز رہے شوہر اور بیوی کے درمیان یہ فلسفہ ہے ادھر ادھر نگاہ جائے نا جتنا یہ بانڈ آف لو ان سپاؤسز کے درمیان مضبوط ہوگا اتنا ہی خاندان کا ادارہ مضبوط صحت مند اور اگلی اولاد کی تربیت کے لیے مثبت ماحول اب ان کے لیے کہا گیا کہ چہرے کی زینت اور چہرے کے اوپر اگر کوئی بناؤ سنگھار ہے زیور ہے تو اس کی زینت نہ ظاہر کریں مگر اب یہ یہاں تفصیلی آئی ہے جو محرم ہے ان کی تفصیل اور میں بیان کر چکا ہوں محرم وہی ہے صرف جن سے کبھی کسی حال میں شادی نہیں ہو سکتی بھائی سے کسی حال میں شادی نہیں ہو سکتی باپ سے دادا سے چچا سے کسی حال میں شادی نہیں ہو سکتی ماموں سے کسی حال میں شادی نہیں ہو سکتی ہاں چچا کے بیٹے سے ہو سکتی ہے وہ نامحرم ہے ماموں اور خالہ کے بیٹے سے ہو سکتی ہے وہ نامحرم ہے تو فرمایا کن کے سامنے ظاہر کر سکتی ہے الا لبعولتہن سب سے بڑھ کر تو شوہر او آبائہن اور اپنے باپ اچھا باپوں میں نوٹ کی دی
باپ حقیقی ہو، اخیافی ہو، اللاتی ہو یا رضائی ہو، یہ چاروں قسم کے باپ اس میں شامل ہوں۔ جس عورت نے دودھ پلایا تھا اس کا شوہر بھی باپ بن گیا۔ او آبائے بعولتہن، اپنے شوہروں کے باپ، یا ابنائے ہن، ان کے اپنے بیٹے، بیٹوں میں بھی آئیں گے چاروں، اللاتی، اخیافی، عینی اور رضائی۔ او ابنائے بعولتہن، اور اپنے شوہروں کے بیٹے، ہو سکتا ہے شوہروں کی اور بیویاں بھی ہوں تو ان کے بیٹے بھی، جو ستیلے بیٹے ہیں وہ بھی محرم، ان سے کسی شکل میں کبھی شادی نہیں ہو سکتی۔ او اخوانہن، یا ان کے بھائی۔ او ابنائہن، یا اپنے بیٹے۔ او ابنائے بعولتہن، یا اپنے شوہروں کے بیٹے۔ او اخوانہن، یا اپنے بھائی۔ او بنی اخوانہن، یا اپنے بھائیوں کے بیٹے۔ او بنی اخواتہن، اپنا بھتیجا، اپنا بھتیجا، شوہر کا بھتیجا نہیں، اپنا بھتیجا محرم ہے، اپنا بھانجا محرم ہے، شوہر کا بھانجا محرم نہیں ہے۔ او نسائہن، یا ان کی عورتیں، اپنی عورتیں، جان پہچان کی عورتیں، ہر عورت بھی محرم نہیں ہے، نوٹ کر لیجئے۔ نسائہن، عورتیں بڑی بڑی قطامائیں ہوتی ہیں، وہ کیا کیا فتنے اٹھاتی ہیں، آتی ہیں گھروں کے اندر، کیا ذریعہ بنتی ہیں پھر پیغام رسانی کا، اور خرابی پیدا کرتی ہیں۔ اور اس میں کمال ہے، جو مجھے واقعہ سنایا پروفیسر یوسف سلیم چشتی مرحوم نے سر سید احمد خان کے بارے میں۔ اب وہ زمانہ یاد کیجیے سر سید کا، ابھی انگریزی حکومت باقاعدہ جو ہے وہ ملکہ وکٹوریا کی شروع ہوئی ہے، روب کتنا ہے انگریز کا، اور لیفٹیننٹ گورنر جو ہے یو پی کا، وہ کہتا ہے سر سید احمد خان سے کہ ہماری خوات، میری بیگم آپ کے اہلیہ سے، آپ کے گھر والیوں سے ملنا چاہتی ہے۔ سر سید نے جواب دیا، ہماری عورتوں کا اجنبی عورتوں سے بھی پردہ ہے، ہماری عورتیں آپ کی بیگم سے نہیں مل سکتی۔ میرا سر جھکتا ہے۔ او ما ملکت ایمانہن، یا جو ان کے داہنے ہاتھوں کی ملکیت ہو، باندیاں، غلام۔ اس میں عرض کر چکا ہوں کہ اس میں کافی اختلافات ہیں، یہ بھی ہے کہ اس سے مراد صرف باندیاں ہیں، غلام مرد نہیں، یہ بھی ہے کہ مرد بھی ہیں، اور یہ بھی ہے کہ مرد جب تک کہ وہ بالغ نہ ہو۔ لیکن میں اس بحث میں یہاں نہیں جانا چاہتا، یہ پھر فقہ کی بحث ہو جائے گی۔ اوی تابعین غیر اولی الاربعۃ، کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں، کوئی کسی کے گھر میں کوئی اندھا آدمی رہ رہا ہے، یا کوئی اور کسی وجہ سے کوئی مریض ہے، اسے آپ نے پناہ دے رکھی ہے، انہیں عورتوں سے کوئی سروکار نہیں ہوتا۔ ابھی طفل الذین لم یذروا عورات النساء، یا وہ بچے کے جن پر ابھی عورتوں کے پوشیدہ حالات واضح ہی نہیں ہے، پتہ ہی نہیں ہے انہیں، ابھی انہیں جنس کا کوئی احساس ہی نہیں ہے۔ یہ ہے فہرست کے جو دی گئی ہے کہ جن کے سامنے عورت کھلے چہرے کے ساتھ، اور اپنی جو اضافی زینت بھی ہو، کوئی زیور وغیرہ، یا کوئی بھی سرما وغیرہ ڈالا ہوا ہے، یا کوئی سرخی کوئی لگائی ہے معمولی سی، تو اس کے ساتھ آ سکتی ہے، اور یہ وہ رشتے ہیں کہ جن سے کسی حالت میں بھی نکاح نہیں ہو سکتا، لہذا وہ ذہن ادھر جاتا ہی نہیں ہے، نارمل آدمی کا ذہن ادھر جائے گا ہی نہیں۔ ہم رہ رہے ہیں کہ اب نارمل فضا کے اندر، جس کو میں نے کہا انسیسٹ بڑھتا جا رہا ہے، اس کی مثالیں ہمارے معاشرے کے اندر بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، اور چلتے ہوئے اپنے پاؤں زور سے نہ ماریں کہ ان کی زینت ظاہر ہو جائے۔ اگر کوئی پازیب پہنی ہوئی ہے، کوئی جھنجھنو وغیرہ ہے، تو اب اگر پاؤں مار کر چلے گی تو خام خواہ ذہن جائے گا بیٹھے ہوئے کا کہ کوئی خاتون جا رہی ہے، پلٹیں گے، دیکھیں گے، نگاہ دیکھیں گے۔ یہاں تک۔ اس کے علاوہ یہ بھی ہے، تعتر کے بارے میں فرمایا ہے کہ اگر عطر لگا کر کوئی عورت گھر سے نکلی ہے، اذ استعرت المرأۃ فمرت علی القوم لیجدوا ریحہا فہی کذا و کذا قال قولا شدیدا، اس ابو داؤد کی روایت، حضور نے فرمایا جب کوئی عورت عطر لگا کر، خوشبو لگا کر نکلتی ہے کہ لوگ اس کی خوشبو
سونگھیں یا اس کو اس پر مطلع ہو جائیں تو ایسی ہے ایسی ہے. بہت سخت الفاظ حضور نے استعمال کیے کہ جس کو راوی نے نقل نہیں کیا. هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان هي الحلقات تحفظني.